بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جدہ سے آپ کا بھائی محمد عاقل آپ سے مخاطب ہے، امید ہے کہ آپ بخیر ہوں گے. گزشتہ دنوں مملکت سعودی عرب میں تبلیغی جماعت کے بارے میں میں نے کچھ مضامین لکھے جو میں سمجھتا ہوں کہ سعودی عرب کی تاریخ میں پہلی موقع تھا کہ ون آف دی لیڈنگ انگلش نیوز پیپر سعودی گیزیٹ، اس کے اندر فیبریکیٹڈ اسٹوریز کے نام سے میں نے ایک سلسلہ وار مضامین کا آغاز کیا، جس میں میں نے تبلیغی جماعت اور اس جماعت کے بزرگان دین کے بارے میں جو فتاوی سماحت شیخ عبدالعزیز آل شیخ حفظہ اللہ اور سماحت شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمت اللہ علیہ کی زیر نگرانی میں دارالفتا مملکت سعودی عرب کی ویب سائٹ پر موجود ہیں، انہیں میں نے نقل کیا. خاص طور پر جب اردو زبان میں جو جدہ سے اردو کا ایک اخبار نکلتا ہے، میں سمجھتا ہوں مڈل ایسٹ کا یہ سب سے بڑا اور پہلا اخبار ہے جو کہ یہاں پر اردو طبقے کے لیے روزانہ ان کے گھروں پر صبح کو تازی تازی خبریں لے کر ان کے گھروں پر دستک دیتا ہے، اور جمعے کے دن اس کا جو ایک زمیمہ ہوتا ہے وہ روشنی کے نام سے وہ دینی صفحات کچھ لیے ہوتا ہے، جس کے اندر میں نے یہ کوشش کری کہ جو فتاوی سماحت شیخ عبدالعزیز آل شیخ اور سماحت شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ ان کی زیر نگرانی دارالافتاء کی ویب سائٹ پر موجود ہیں، انہیں میں نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا اور اس کے بعد اردو میں اس کو منتقل کر کے اردو نیوز کے ذریعے بر صغیر کے علماء اور مشائخ اور عوام الناس جو اس خطے میں بستے ہیں ان کے سامنے پیش کیا، اس غرض سے کہ جو فتاوی دارالافتاء کی طرف سے شائع ہوئے ہیں، اللہ کرے کہ ان فتاوی کو پڑھ کر کسی عاقل کی سمجھ میں آ جائے اور وہ یہ فتاوی اس کی راہ نجات کا ذریعہ بن جائے، اور اسی راہ نجات کے ذریعہ بننے کی وجہ سے میری بھی آخرت سنور جائے. میں چونکہ تبلیغی جماعت میں 9 سال سے زیادہ کا عرصہ میں نے گزارا ہے، میں دیوبند کا رہنے والا ہوں، اور جب میں نے مملکت سعودی عرب میں یہاں سن 1981 میں کام کے لیے حاضر ہوا تھا، تو غرض میری یہاں پر رزق حلال کی تلاش تھی، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہاں کے علماء کرام کی تقاریر اور تصانیف کی بدولت اس دیوبندی محمد عاقل کو راہ نجات کا جو طریقہ ہے، جو قرآن و سنت کی شاہراہ ہے، اللہ رب العالمین نے اس پر چلنا میرے لیے آسان کر دیا. میں نے اسی غرض سے اپنے مضامین کو خاص طور پر تبلیغی جماعت سے متعلق جو فتاوی ہیں وہ شائع کیے. دین اکرام، جب میں نے یہ مضامین روشنی کے ذریعے یا سعودی گزٹ کے ذریعے منظر عام پر میں ان کو لے کر آیا ہوں، ان کا ترجمہ کیا انگلش اور اردو زبان میں، تو یقین جانیے کہ مجھے فون کالز آنی شروع ہو گئیں، ای میلز آنی شروع ہو گئیں، اور مختلف لوگوں نے میرے خلاف ایک پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا. بہرحال ہم نے اللہ گواہ ہے ان مضامین کو صرف اس لیے لکھا تھا کہ لوگوں تک ہم حق بات پہنچا سکیں، اور وہ جو فیبریکیٹڈ یا من گھڑت کہانیاں اور قصے ان فضائل اعمال یا فضائل حج یا فضائل درود وغیرہ میں شیخ الحدیث مولانا زکریا نے نقل کیے ہیں، اس سے ہم لوگوں کو متنبہ کر سکیں تاکہ لوگوں کی ہدایت لوگوں کی سمجھ میں آ جائے اور وہ اسے سمجھ کر اس سے توبہ کر لیں. یہ سلسلہ وار مضامین میں نے سعودی گزٹ اور اردو نیوز میں ان کا آغاز کیا. میں وہ فتویٰ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں جس فتوے کو میں نے
سمحت شیخ عبدالعزیز علی شیخ کی ویب سائٹ دار الافتاء سے لیا تھا اور آپ کی خدمت میں اردو میں منتقل کیا. سعودی عرب کی فتویٰ کمیٹی جس کے سربراہ حضرت شیخ عبدالعزیز علی شیخ حفظہ اللہ ہیں، ان کے پاس کسی سائل نے مشہور صوفی بزرگ احمد رفائی کے اس من گھڑت واقعے کی حقیقت جاننے کے لیے لکھا ہے، جس میں انہوں نے زیارت قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں جب دور رہا کرتا تھا تو اپنی روح کو اس مقدس زمین کا بوسہ لینے کے لیے بھیجا کرتا تھا، اب میں اپنے جسم اور روح کے ساتھ حاضر ہوں. اے اللہ کے رسول، اپنا داہنا ہاتھ مسافہ اور دست بوسی کے لیے باہر نکالیے. کہتے ہیں کہ ان الفاظ کے سننے کے بعد قبر اتھر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک باہر نکلا اور جسے احمد رفائی نے چوما. یہاں یہ بھی ذکر کیا جاتا ہے کہ اس واقعے کو 90,000 اشخاص نے دیکھا، دیکھنے والوں میں شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ کا نام بھی شامل کیا جاتا ہے. سائل نے شیخ محمد زکریہ کاندھلوی جو دیوبندی مشہور عالم ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے دریافت کیا ہے کہ ان کی کتابوں میں اس طرح کے بے بنیاد قصوں کا اکثر ذکر رہتا ہے. کیا ایسے واقعات درست ہیں اور کیا ایسے شخص کے پیچھے نماز پڑھنی جائز ہے جو یقیدہ رکھتا ہو کہ یہ واقعہ درست ہے؟ سماحت شیخ عبدالعزیز آل شیخ عبداللہ مملکت سعودی عرب کے مفتی اعلی کی زیر نگرانی فتویٰ کمیٹی نے فتویٰ نمبر 21412 میں اپنی ویب سائٹ پر فرمایا، یہ قصہ من گھڑت اور بے بنیاد ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں. مردوں کے بارے میں یہ قاعدہ ہے کہ مرنے کے بعد کوئی بھی قبر سے باہر نہیں نکل سکتا اور نہ ہی دنیاوی طریقے سے حرکت کر سکتا ہے، اور یہ کہنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دست مبارک باہر نکالیں احمد رفائی کے لیے یا کسی اور شخص کے لیے، تو یہ بات بالکل درست نہیں، بلکہ یہ تو وہم اور خیال اور جھوٹ پر مبنی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک نہ تو انبیاء کے بعد سب سے بزرگ اور افضل شخصیت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے نکالا اور نہ ہی عمر فاروق کے لیے. علماء کرام کی نظر میں سیوتی کی کتاب الحاوی میں یہ قصہ بلا تحقیق تذکرہ اس کا کر دیا گیا ہے. سیوتی نے اس قصے کی تحقیق نہیں کی اور اسے اپنی کتاب میں ذکر کر دیا ہے، جو بے بنیاد اور غلط ہے. اور اگر کوئی شخص یہ کہتا ہو کہ یہ قصہ درست ہے اور اس پر عقیدہ رکھتا ہو تو ایسے شخص کے پیچھے نماز پڑھنا بالکل جائز نہیں. اور ایسی کتابیں جن کے اندر جھوٹے قصے اور بلا تحقیق صوفیوں کی من گھڑت باتیں تحریر ہوں، انہیں نہیں پڑھنا چاہیے، چاہے وہ مولانا زکریا کی لکھی فضائل اعمال ہو یا کوئی اور دوسری کتاب. اسی طرح کی قصے کہانیوں کی کتابوں کو مساجد میں یا مجالس میں پڑھنے کا مطلب لوگوں کے اندر بدعقیدگی کو فروغ دینا ہے اور عوام الناس کو گمراہ کرنا. حضرات، یہ ایک فتویٰ تھا جو کہ ہم نے اردو نیوز میں نقل کیا، اور دوسرا فتویٰ جو فتویٰ کمیٹی سے ہم نے نقل کیا تھا وہ ہے مملکت سعودی عرب کی فتویٰ کمیٹی جس کے سربراہ سماحت شیخ عبدالعزیز آل شیخ ہیں، ان سے ایک کہانی کے بارے میں دریافت کیا گیا ہے. سائل نے لکھا ہے کہ دیوبندی مکتب فکر کے مشہور شیخ زکریا کاندھلوی نے اپنی کتاب تبلیغی نصاب میں ایک قصہ لکھا ہے، اس کی حقیقت جاننے کے لیے دار الافتاء سے مخاطب ہوں. وہ لکھتے ہیں کہ ابو حفص سمرقندی اپنی کتاب رونق المجالس میں لکھتے ہیں کہ بلخ میں ایک تاجر تھا جو بہت زیادہ مالدار تھا، اس کا انتقال ہوا، اس کے دو بیٹے تھے، آس میں اس کا مال آدھا آدھا تقسیم ہو گیا، لیکن ترکے میں تین بال بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے موجود تھے. ایک ایک نے دونوں بال لے لیے، تیسرے بال کے متعلق بڑے بھائی نے کہا کہ اس کو آدھا آدھا تقسیم کر لیں، چھوٹے بھائی نے کہا ہرگز نہیں، اللہ کی قسم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک نہیں کاٹا جا سکتا. بڑے بھائی نے کہا، کیا تو اس بات پر راضی ہے کہ یہ تینوں بال تو لے لے اور یہ مال سارا میرے حصے میں لگا دے؟ چھوٹا بھائی خوشی سے راضی ہو گیا.
بڑے بھائی نے سارا مال لے لیا اور چھوٹے بھائی نے تینوں منہ مبارک لیے. وہ ان کو اپنی جیب میں ہر وقت رکھتا اور بار بار نکالتا اور ان کی زیارت کرتا اور درود شریف پڑھتا. تھوڑا ہی زمانہ گزرا تھا کہ بڑے بھائی کا سارا مال ختم ہو گیا اور چھوٹا بھائی بہت زیادہ مالدار ہو گیا. جب اس چھوٹے بھائی کی وفات ہوئی تو صلحاء میں سے بعض نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کسی کو کوئی ضرورت ہو اس کی قبر کے پاس بیٹھ کر اللہ تعالی سے دعا کیا کرے. سائل نے مزید لکھا ہے, مولوی زکریہ کاندھلوی کی ایک اور کتاب مشائخ چشت میں نے پڑھی جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی مرض الموت میں تھے. ان کا ایک معتقد زیارت کے لیے آیا اور ان کے قریب پریشان ہو کر بیٹھ گیا. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نے اس کی کیفیت اور پریشانی کا اندازہ لگاتے ہوئے کہا کہ پریشان نہ ہو, اللہ کے سچے دوست مرتے نہیں, وہ تو صرف ایک مکان سے دوسرے مکان میں منتقل ہوا کرتے ہیں اور وہ اپنے مریدوں کی ٹھیک اسی طرح سے مدد کرتے ہیں جیسا کہ دنیا میں کیا کرتے تھے. میں آپ کی اس قصے اور اس طرح کے عقائد پر رائے جاننا چاہتا ہوں. فتویٰ کمیٹی نے فتویٰ نمبر 20234 میں اپنے جواب میں ارشاد فرمایا, جو قصے آپ نے اپنے سوال میں ذکر کیے ہیں اس طرح کے قصوں کی حقیقت میں کوئی اصل نہیں اور یہ قصے بے بنیاد اور جھوٹے ہیں جن کا ثبوت قرآن و سنت میں نہیں ملتا. ایسے قصوں سے جاہل ہی گمراہ ہو سکتے ہیں. قصے نگار کا یہ کہنا اور عقیدہ رکھنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک ابھی باقی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آ کر ایسے لوگوں کی رہنمائی فرماتے ہیں جو اس کی حفاظت کر رہے ہیں اور ان بالوں کی وجہ سے خوشبختی اور مال و دولت میں اضافہ ہوتا ہے اور ایسے شخص کے مرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر پر جا کر اپنی حاجت کو پورا کرنے کے لیے دعا کرنے کے لیے فرما رہے ہیں, حقیقت میں یہ تمام باتیں بے بنیاد ہیں, جھوٹی اور بدعقیدگی پر مبنی ہیں. صحیح احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ شیطان میری شکل اختیار نہیں کر سکتا, لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے یہ کہیں کہ کسی کی قبر پر جا کر دعا کریں یہ بات بھی بے بنیاد ہے اور جھوٹ اور بہتان ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں اس طرح کی بدعقیدگیوں سے بچنے کے لیے بڑی تنبیہ فرمائی ہے اور بڑی سختی سے منع فرمایا ہے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انبیاء رسل اور صالحین کی قبروں اور اس طرح ان کے مرنے کے بعد انہیں مدد کے لیے پکارنے سے منع فرمایا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہی اللہ کے دین کی تکمیل ہو چکی تھی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام شرعی امور کلی طور پر واضح فرما دیے تھے, لہذا مکمل دین میں کمی اور زیادتی ناقابل قبول اور مردود عمل ہے. اور یہ عقیدہ رکھنا کہ قبروں کے قریب دعائیں قبول ہوتی ہیں یہ بھی ایک ایسی بات ہے جس کا شریعت میں کوئی ذکر نہیں ملتا اور یہ گمراہی اور بدعت ہے. اور قبروں سے تبرک حاصل کرنا یا وہاں دعائیں مانگنا تو شرک کے دروازے کھولنے والی بات ہے, کیونکہ یہ عقیدہ رکھنا کہ مردے نفع اور نقصان پہنچا سکتے ہیں اور اللہ کے علاوہ مردوں سے اپنی حاجت طلب کرتا ہے تو یہ تو شرک کی بڑی قسم ہے, کیونکہ نفع اور نقصان کا مالک تو صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے. اس کے علاوہ مردوں سے حاجت طلب کرنا تو صریح شرکی عمل ہے. اسی طرح یقینا رکھنا کہ اللہ کے نیک و صالح بندے مرتے نہیں بلکہ ان کا صرف مقام بدلتا ہے, ان کی صرف جگہ میں تبدیلی ہوتی ہے, وہ ایک جگہ سے صرف دوسری جگہ منتقل ہو جاتے ہیں اور وہ اپنی قبر سے بھی اسی طرح اپنے مریدوں کی رہنمائی کرتے ہیں یا ان کی مدد کے لیے پہنچتے ہیں جس طریقے سے وہ دنیا میں کیا کرتے تھے. تو یہ بھی صوفیوں کا ایک خطرناک اور گمراہ کن عقیدہ ہے کہ وہ لوگوں کی حاجت قبر سے بھی پوری کرتے ہیں. قرآن کریم اور احادیث مبارکہ سے
یہ بات ثابت ہے کہ ہر انسان کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو بھی موت آئے گی اور یہ سب بھی مرنے والے ہیں. الزمر آیت نمبر 30. ایک اور جگہ اللہ رب العالمین کا ارشاد گرامی ہے، آپ سے پہلے ہم نے کسی انسان کو بھی ہمیشگی نہیں بخشی، کیا اگر آپ مر گئے تو وہ ہمیشہ کے لیے رہ جائیں گے. ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. الانبیاء آیت نمبر 34. اسی طرح صحیح مسلم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث ثابت ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب کوئی انسان مر جاتا ہے تو اس کے تمام اعمال منقطع ہو جاتے ہیں سوائے تین اعمال کے، نمبر 1 صدقہ جاریہ، نمبر 2 علم النافع جس سے اس کو اجر ملتا رہتا ہے، اور نمبر 3 نیک اور صالح اولاد جو اس کے لیے دعائیں کرتی رہتی ہیں. اب جبکہ مرنے والا قبر میں اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتا، تو یہ کہنا کہ وہ دوسروں کی حاجت پوری کر سکتا ہے تو بالکل بے بنیاد بات ہے، جہالت پر مبنی شرکی عقیدہ ہے. ایسا عقیدہ رکھنے والا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اور ایسے شخص کو وہ چاہے کوئی بھی ہو، اسے چاہیے کہ اللہ سے صدق دل سے توبہ کرے اور ان گمراہ کن عقائد سے بچ کر اپنے ایمان کی حفاظت کرے، ان جھوٹے قصے کہانیوں سے بچے، ایسی کتب سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے جن میں یہ تمام شرکی باتیں موجود ہوں. شرک کے تاریخ راستوں سے بچ کر قرآن و سنت کی روشن چاہراہوں پر آنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالی ہم سب کے لیے ایسے راستوں کو اختیار کرنے میں آسانیاں فرمائے. ناظرین اکرام، یہ مواد ہم نے آپ کی خدمت میں، اللہ گواہ ہے، کسی پر تنقید یا اس کی تنقیص مقصود نہیں ہے، بلکہ اس سے عوام الناس کی اصلاح مقصود ہے. ہم چونکہ دیوبندیت کے بہت قریب رہے ہیں، دیوبندیت سے ایک گہرا تعلق رہا ہے، اور دیوبندی چونکہ میری پیدائش دیوبند میں ہے تو میں دیوبندی کہلانے کا مجھے حق حاصل ہے، لہذا اس دیوبندی کو اللہ رب العالمین نے اس مملکت میں آنے کی بدولت قرآن و سنت کی جو فہم اللہ رب العالمین نے مجھے عطا کی ہے، میں چاہتا ہوں کہ اسے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، تاکہ میری اس جدوجہد سے اگر ایک شخص کو بھی راہ نجات مل گئی تو ہو سکتا ہے وہ میری نجات کا ذریعہ بن جائے. اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.